بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, امید ہے کہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج آپ کو اس ویڈیو میں مختلف نسلوں کے پرندوں کا شوق کروائیں گے, جو کہ اس خوبصورت شوق کے ساتھ ساتھ زبردست ذریعہ معاش بھی ہے. ان میں الگ الگ نسلوں کے مور, نایاب, فینسی, کبوتر, سرحب, ترکی, تتر, بٹیر, فیمیل بریڈر سیٹ اپ کے علاوہ دوسرے بہت سی نایاب ورائٹیاں دستیاب ہیں. ہزاروں سے لاکھوں کی قیمتوں کے خوبصورت پرندے کسی بھی سیٹ اپ کی بہترین زینت ہے. ماشاءاللہ بہت ہی اچھے فارم, زبردست سیٹ اپ اور ایک انتہائی زبردست کاروبار ہے. اس شاندار فارم پہ پرندوں کی صحت برقرار رکھنے کے لیے روزانہ صفائی ستھرائی کی جاتی ہے. بریڈر کی خوراک اور ماحول ان کے انڈے اور بچوں کی اچھی ورائٹی لاتے ہیں. ماشاءاللہ اگر آپ بھی اسی طرح کے کاروبار سے منسلک ہیں یا اسی طرح کے فینسی پرندوں کا مستقبل میں کاروبار کرنے کا سوچ رہے ہیں تو اس مثالی سیٹ اپ کو بغور دے کر رہنمائی لے سکتے ہیں. چلیے آپ کو مزید اس سے دکھا کر اچھا شو کرواتے ہیں. शिपमेंट कितने आती है थोड़ी लोअर कितनी लेने नंबर लेना पड़ेगा हम तो मौके आ गए टाइम लाके आए ना सारा तो नंबर कितना टाइम लाभ गया आज तो वह टाइम कितने लाभ दे सर बता दे आगे यार वीडियो मैम इंटरव्यू भी लेना ले Maybe.
ਸਹੀ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਜੀ, ਧੁੱਪ ਪੈਂਦੀ ਪਰ ਠੀਕ। ਐਲ ਪਲਾਟ ਫੌਜੀ ਵਾਲੇ ਜੀ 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 ਦੇਖਿਓ ਸਰ ਜਿਹੜੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੇ ਬਣਾ ਲਾ ਕਿੱਥੇ ਜਾਵਣ ਦੀ ਲੋੜ। ਸਾਰੇ ਫੈਂਸੀ ਜਾਨਵਰ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂਜੀ ਕੀ ਤਨਖਾਹ ਲਾਲ ਜੀ ਚੱਲਦਾ ਹੁਣ ਟਾਈਮ ਲੱਭ ਗਿਆ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਟਾਈਮ ਕਿੱਥੇ ਲੱਭਦੇ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ। ਆ ਗਏ ਆ ਜਿਹੜੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੇ ਬਣਾ ਲਾ ਕਿੱਥੇ ਜਾਵਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਆ ਹੀ ਵਾਧੂ ਵੱਧ